خوشنو دیئے جناب سیدہ سلام اللہ علیہا بلند تر صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات وصلات وسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نعرہ حیدری علی سے علی سے سر چوہے لالے علی سے علی سے بغض جو سر چولا لے وقت میرے کو تھوڑے میں کو تر تر نہ دیکھ فریش دیو فریش فریش مظفر شاہ جی اللہ لے اللہ لے 18 منٹ لالے پڑھنے میں ہوں ختم کرے دا بھی حالی تو شروع کرے دا علی سے بغض جو خانہ خراب رکھتے ہیں سر جی علی سے بغض جو سر جی اگلی سطر حیران کر دے گی پریشان کر دے گی علی سے بغض جو خانہ خراب اگلی سطر سن سو حیران ہوئے سو میں تو آگے ہوئے ودا پڑھ پڑھ کے خانہ خراب سر خانہ خراب رکھتے ہیں غضب ہے وہ بھی امید ثواب رکھتے ہیں غضب ہے وہ بھی سارے لالے حیدری غضب ہے وہ بھی بھائی جان امید ثواب بولو میرے نال امید ثواب سر جی امید ثواب رکھتے ہیں مگر عرض کر رہا میرے پاس ٹھیک ہے غضب ہے وہ بھی امید ثواب رکھتے ہیں عرض کر رہے شریف میں کیا شریف شریف ماں کے بچوں کی یہ نشانی ہے دلوں میں حب علی بے حساب ہاتھ بلند نعرہ حیدری حاجی ہو میرا حاجی آخری ہے میرے بدنی کہے حاجی ہو میرا حاجی آخری ہے حاجی ہو میرا حاجی آخری ہے حاجی ہو
مصرا پڑھا
لکڑی دے پہلان سجا کے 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 بالکل اپنے لال کھڑا کے بالکل اپنے لال کھڑا کے چمکے داری وجہ اللہ دی چمکے داری وجہ اللہ دی ول دستار بدھی زندگی آوے جیو زندگی آوے چمکے داری وجہ اللہ دی چمکے داری وجہ اللہ دی ول دستار بدھی شیر سنواوا ارشد اللہ دے فرشتے داد نے مل بالکل رسالت دے ماب علی کنال کھڑا کے لوگوں دے پاس لے کیا دن میری سنو اے قرآن کل ایمان اے قرآن کل ایمان اے قرآن کل ایمان اے میری گل سنو میں نوکر امام حسین دا عمران شاہ اللہ تہاڈی زندگی کرے محسن بھائی علی حسن عسکری اللہ تہاڈی زندگی کرے میرے پاس لکھا ہے لالا غلام علی میں ایڈا وڈا شعر پڑھسا میں کو اللہ دے فرشتے داد لے سن میں کو تسا دعا کرے علی علیہ السلام کو نال کھڑا کے رسول فرمین او سوا لکھ دی مکس گیدرنگ میں اللہ دا نبی پی آدم علی لال کلندر